आयत नंबर 21 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, कहा जाएगा हाँ, यानी ये बोलेंगे ये तो जज़ा का दिन है, तो कहा जाएगा अल्लाह ताला की तरफ से, हाँ ये वही फैसले का दिन है जिसे तुम झुटलाया करते थे। आयत नंबर 22 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन सब लोगों को जमा करो जिन्होंने जुल्म किया, और इनके साथियों को और पैरोकारों को भी, और इनके माबूदा ने बातिला को भी जिन्हें वो पूजा करते थे। ये सब लोगों को जगह जमा करो, बोले जालिमों को और जालिमों के साथियों को, उनके दोस्तों को, और उनको फॉलोअर्स जो है उनके फॉलोअर्स को, और उनके माबूदा जो बातिल माबूदा जिसकी पूजा करते थे उनको, सबको एक जगह जमा करो, अल्लाह का हुक्म आएगा। आयत नंबर 23 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल्लाह को छोड़कर फिर इन सब को दोज़ख की राह पर ले चलो। अल्लाह ताला बोलेंगे इन सबको दोज़ख के रास्ते पर ले चलो। आयत नंबर 24 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और इन्हें सिरात के पास रोको और इनसे पूछ गूछ होगी, यानी पुल सिरात जो होगा वहाँ पे रोक लो, फिर इनसे पूछा जाएगा, पूछ गूछ होगी। आयत नंबर 25 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, इनसे कहा जाएगा तुम्हें क्या हुआ, तुम एक दूसरे की मदद नहीं करते, अब क्या हो गया तुम लोग को, एक दूसरे की हेल्प क्यों नहीं कर रहे? हाँ। आयत नंबर 26 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वो मदद क्या करेंगे, बल्कि आज तो आज तो वो खुद गर्दनें झुकाए खड़े हैं, दूसरों की क्या मदद करेंगे। आयत नंबर 27 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और वो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जो होकर बाहम सवाल करेंगे, एक दूसरे की तरफ कंसंट्रेशन के साथ सवाल करेंगे। आयत नंबर 28 में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वो कहेंगे, बेशक तुम ही तो हमारे पास दाएं तरफ से, यानी अपने हक पर होने की कसमें खाते हुए आया करते थे। आयत नंबर 29 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन्हें गुमराह करने वाले पेशवा कहेंगे, पेशवा बोलो तो लीडर, समझा? इन लोगों के जो लीडर्स है वो लोग जो है ना क्या बोलेंगे, बल्कि तुम खुद ही ईमान लाने वाले ना थे, यानी अब मुकर जाएंगे वो लोग, पहले तो इन लोगों को चढ़ा चढ़ा के गलत रास्ते पे डाले, अब मुकर के क्या बोलेंगे, तुम लोग खुद ईमान नहीं लाने वाले थे। आयत नंबर 30 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और हमारा तुम पर कुछ जोर और दबाव न था, बल्कि तुम खुद सरकश लोग थे। यानी अल्लाह ताला दुनिया में बोले ना, ला इकराह फिद्दीन, यानी किसी के ऊपर दबाव जोर दीन के मामला में है ही नहीं। तो अल्लाह ताला बोले तुम्हारे पर कुछ भी नहीं था, ना जोर था ना दबाव था, तुम लोग खुद बदमाश थे, खुद से बदमाश थे तुम लोग। आयत नंबर 31 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, बस हम पर हमारे रब का फरमान साबित हो गया, अब हम जायक़ा अजाब चखने वाले हैं। अब लोग खुद बोलेंगे कि हमारे पे हमारे रब का जो फरमान था वो ज़ाहिर हो चुका है, तो अब हम मजाक चखने वाले हैं अजाब का। आयत नंबर 32 में 32 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, सो हमने तुम्हें गुमराह कर दिया, बेशक हम खुद गुमराह थे, यानी उनके लीडर्स बोलेंगे हमने तुम्हें गुमराह कर दिया और हम खुद गुमराह थे। आयत नंबर 33 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, बस उस दिन अजाब में वो सब बाहम शरीक होंगे, यानी सब आपस में एक दूसरे के साथ अजाब में शरीक रहेंगे। आयत नंबर 34 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, बेशक हम मुजरिमों के साथ ऐसा ही किया करते हैं। आयत नंबर 35 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, यकीनन वो ऐसे लोग थे कि जब इनसे कहा जाता है कि अल्लाह के सिवा कोई लायक इबादत नहीं है, यानी कोई माबूद नहीं है, तो वो तकब्बुर करते थे। आयत नंबर 36 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और कहते थे क्या हम एक दीवाने शायर की खातर अपने माबूदों को छोड़ने वाले हैं, यानी आखा को ऐसा बोलते थे। आयत नंबर 37 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वो ना मजनून है ना शायर है, आका ना मजनून है ना दीवाने हैं ना शायर है,
بلکہ وہ دین حق لے کر آئے ہیں اور انہوں نے اللہ کے پیغمبروں کی بھی تصدیق کی ہے. پچھلے جو پیغمبر آئے نا اللہ تعالیٰ کے رسول اللہ ان کا بھی کنفرمیشن کریں. آیت نمبر 38 میں اللہ پاک فرماتے ہیں بے شک تم دردناک عذاب کا مزہ چکھنے والے ہو. آیت نمبر 39 میں اللہ پاک فرماتے ہیں اور تمہیں کوئی بدلہ نہیں دیا جائے گا مگر صرف اسی کا جو تم کیا کرتے تھے. یعنی تمہارے کو ایکسٹرا پنشمنٹ نہیں دی جائے گی مگر اتنی پنشمنٹ دی جائے گی جو تم کرتے تھے. آیت نمبر 40 میں اللہ پاک فرماتے ہیں ہاں مگر اللہ کے وہ برگزیدہ و منتخب بندے جنہیں نفس اور نفسانیت سے رہائی مل چکی تھی. یعنی اللہ کے نیک بندے اور اللہ کے سلیکٹڈ بندے جس کو انہوں کے نفس سے اور نفسانیت سے آزادی مل چکی تھی. آیت نمبر 41 میں اللہ پاک فرماتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے صبح و شام رزق خاص مقرر ہے. یعنی ان لوگوں کے لیے رزق جو ہے خاص مقرر ہے صبح و شام جو نیک لوگ ہیں اللہ کے برگزیدہ لوگ. آیت نمبر 42 میں اللہ پاک فرماتے ہیں ہر قسم کے میوے ہوں گے اور ان کی تعظیم و تکریم کی جائے گی. ان کو بہت رسپیکٹ اور ان کو بہت کیئر کیا جائے گا. آیت نمبر 43 میں اللہ پاک فرماتے ہیں نعمتوں اور راحتوں کے باغات میں مقیم ہوں گے اولا نعمتوں اور رحمتوں کے باغات میں رہیں گے. آیت نمبر 44 میں اللہ پاک فرماتے ہیں تختوں پر مسند لگائے آمنے سامنے جلوہ افروز ہوں گے. تختہ آمنے سامنے رہیں گے اور تختوں پر ٹیکا لگا کے آمنے سامنے بیٹھیں گے. آیت نمبر 45 میں اللہ پاک فرماتے ہیں ان پر چھلکتی ہوئی شراب طہور کے جام کا دور چل رہا ہوگا. یعنی پاک شراب ہوگی وہاں پہ اس کا وہاں پیتے بیٹھیں گے جام چل رہا ہوگا. جو آیت نمبر 46 میں اللہ پاک فرماتے ہیں جو نہایت سفید ہوگی وہ شراب جو ہوگی وائٹ ہوگی پینے والوں کے لیے سراسر لذت ہوگی. یعنی پینے والے جو ان لوگوں کے لیے پرفیکٹ ٹیسٹ ہوگا. آیت نمبر 47 میں اللہ پاک فرماتے ہیں نہ اس میں کوئی زر یا سر کا چکرانا ہوگا. یعنی نشہ نہیں چڑھے گا کوئی سر نہیں چکرائے گا وہ شراب پینے سے اور نہ وہ اس کے پینے سے بہک سکیں گے. دنیا کی شراب پی کے بہک جاتے ہیں لوگ وہ شراب پی کے وہاں بہکیں گے بھی. آیت نمبر 48 میں اللہ پاک فرماتے ہیں اور ان کے پہلو میں نگاہیں نیچی رکھنے والی بڑی خوبصورت آنکھوں والی حوریں بیٹھی ہوگی. یعنی پہلو بولتے یہ سائڈ خوبصورت عورتیں بیٹھے رہی جو نگاہیں نیچے رکھتی ہے. آیت نمبر 49 میں اللہ پاک فرماتے ہیں وہ سفید و دلکش رنگت میں ایسے لگیں گے گویا گرد و غبار سے محفوظ انڈے رکھے ہوں. یعنی اتنے وائٹ رہیں گے ایسا چمکیں گے جیسا ڈسٹ ہر چیز سے محفوظ. ایک انڈے کو رکھ دے تو پاک صاف انڈا کیسا چمکتا بس. آیت نمبر 50 میں اللہ پاک فرماتے ہیں پھر وہ جنتی آپس میں متوجہ ہو کر ایک دوسرے سے حال و احوال دریافت کریں گے. ایک دوسرے سے مل کے ایک دوسرے سے خیر خیریت کیسے ہے کیا ہے وہ معلوم کریں گے. آیت نمبر 51 میں اللہ پاک فرماتے ہیں ان میں سے ایک کہنے والا دوسرے سے کہے گا کہ میرا ایک ملنے والا تھا جو آخرت کا منکر تھا. یعنی ایک ایسا بھی تھا ان کا ملنے والا دوست ان کا جو آخرت کا انکار کرتا وہ بولے گا. آیت نمبر 52 میں اللہ پاک فرماتے وہ مجھے کہتا تھا کیا تم بھی ان باتوں کا یقین اور تصدیق کرنے والوں میں سے ہو. ایک کی آخرت آئے گی قیامت ہوگی یہ سب چیزوں میں سے تم بھی ہو بول کے کیا پوچھتا تھا انہیں. آیت نمبر 53 میں اللہ پاک فرماتے ہیں کیا جب ہم وہ پوچھتا تھا کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے تو کیا ہمیں اس حال میں بدلہ دیا جائے گا. آیت نمبر 54 میں اللہ پاک فرماتے ہیں پھر وہ جنتی کہے گا ان سے کہتا تھا ہوگا دنیا میں کیا تم اسے جھانک کر دیکھو گے کہ وہ کس حال میں ہے. ایک جنتی بولے گا
کہ یہ جو بولنے والا تھا ایسے باتیں جھانک کے دیکھو کہ کس حال میں. آیت نمبر 55 میں اللہ پاک فرماتے ہیں پھر وہ جھانکے گا تو اسے دوزخ کے بالکل وسط میں پائے گا، یعنی مڈل آف دا دوزخ میں اس کو دیکھے گا. آیت نمبر 56 میں اللہ پاک فرماتے ہیں اس سے کہے گا خدا کی قسم تو اس کے قریب تھا کہ مجھے بھی ہلاک کر ڈالے، اگر میں تیری باتوں میں آتا تو بہت قریب تھا کہ میں بھی ہلاک ہوں، بچ گیا. آیت نمبر 57 میں اللہ پاک فرماتے ہیں اگر میرے رب کا احسان نہ ہوتا تو میں بھی تمہارے ساتھ عذاب میں حاضر کیے جانے والوں میں سے شامل ہو جاتا. یہ تو رب کا احسان ہے کہ میں بچ گیا. آیت نمبر 58 میں اللہ پاک فرماتے ہیں سو جنتی خوشی سے پوچھیں گے کیا اب ہم مریں گے تو نہیں. آیت نمبر 55 میں اللہ پاک فرماتے ہیں اپنی پہلی موت کے سوا جس سے گزر کر ہم یہاں آ چکے ہیں اور نہ ہم پر کبھی عذاب کیا جائے. جو پہلی موت آ گئی تھی اس سے گزر کے تو آئے ہیں تو پھر نہیں آئے گی، اور جنتیوں پر عذاب بھی نہیں کیا جائے گا. آیت نمبر 60 میں اللہ پاک فرماتے ہیں بے شک یہی تو عظیم کامیابی ہے.